ظفروال میں گورنمنٹ گرلز کالج میں کشمیری مظلوم بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مختلف سکولوں کے بچوں نے شرکت کی۔ بعد ازاں تقریب ختم نبوت چوک تک ریلی نکالی گئی۔ اظہار یکجہتی ریلی میں شریک طلبہ اور اساتذہ نے بینر اور پلے کارڈ اٹھا کر کشمیری عوام کے حق اور بھارت مرد آباد کے فلش گاف نعرے بھی لگائے۔